خواتین حضرات ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اپوزیشن لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی میں، جناب میاں محمود رشید صاحب. ان سے پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی شخصیت کے حوالے سے اور بھارت کے اندر ان کے خلاف ہونے والی تحقیقات کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے اور ان کے کیا خیالات ہیں. جناب میاں محمود رشید صاحب، السلام علیکم. محمود رشید صاحب. محمود رشید صاحب، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک معروف اسلامی سکالر جناب ڈاکٹر ذاکر نائک کی شخصیت کے حوالے سے بھارتی میڈیا اور وہاں کی جو ایک شدت پسند جو عناصر ہیں انہوں نے ایک پروپیگنڈا شروع کر رکھا ہے اس واقعے کی بنیاد پر جو ایک بنگلہ دیش میں چند دنوں پہلے رونما ہوا، تو اس کے بعد ان کے خلاف ایک تحقیقات کا سلسلہ چل رہا ہے. ایک بحثیت پاکستانی سیاستدان کے اور ایک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کی حیثیت سے، ایک اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے پنجاب اسمبلی میں آپ کا کیا نقطہ نظر ہے اور آپ کیا رائے رکھتے ہیں اس ایشو پہ؟ میرا خیال ہے جی یہ تو ایک پوری دنیا کے اندر خاص طور پر انڈیا اس طرح کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا اور ہر واقعے کو وہ اس طرح کے کسی تحریک کے ساتھ یا کسی عالم دین کے ساتھ وہ جوڑ دیتا ہے، حالانکہ اس میں حقیقت نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے جو مبلغ اور مفسر ہیں ان کی تعلیمات میں تو کہیں کوئی اس طرح کی بات نہیں ملتی، یعنی زور بازو پہ حکومتوں کو بدلنا یا تشدد کی لہر کھڑا کرنا یا اپنے فالوورز کو آپ دیکھ لیں پچھلے کئی دہائیوں سے وہ اسلام کی مبلغ کے طور پر پہچانے بھی جاتے ہیں اور ان کا بہت بڑا ایک نیٹ ورک ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو انڈیا جو ہے ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ سارا کچھ یہ کر رہے ہیں. انڈیا کے اندر جو بھی عناصر ہیں وہ بے شک تحقیقات کریں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کے جو ماضی بعید اور ماضی قریب ان کے تمام آپ اٹھا کر دیکھ لیجیے، ان کے لیکچر بھی اور ان کی جو تقاریر ہیں، اس کے علاوہ ان کا جو پرنٹڈ مٹیریل ہے ان کے ادارے کی طرف سے، اس میں کوئی اس طرح کا شائبہ بھی موجود ہو تو یہ اسلام دشمنی پر مبنی ایک مہم ہے جس کی سرپرستی بھارتی حکومت کر رہی ہے. اب وہ اگر ڈھاکہ بھی اس کے پیچھے چل گیا ہے تو میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کے ان بائسڈ اور ایسے اسلامی اسکالر اور جس کے جن کے اداروں میں جن کی تحریروں میں تقریروں میں اس طرح کا کوئی عنصر موجود نہیں ہے ان کے خلاف یہ پابندی یا اس طرح کی تحقیقات، یہ ان کا میں یہ سمجھتا ہوں ایک